गोलियां चलवा के मुझ पर क्यों दिखाते हो मरोड़। मर गया जो एक उवैसी फिर बनेंगे 2 करोड़। दोस्तों, जो उवैसी को अचानक जो हादसा पेश आ गया था, मैं उसके मुतालिक ये कलाम आप हजरात के सामने पेश कर रहा हूँ, बगौर मुलाहिजा फरमाएं। इरशाद हो। हमदूस रब की मोहम्मद मुस्तफ़ा पर हो सलाम, बाद में हमदो सना के नूर का सुन लो कलाम। गमज़दा एक बात मेरे मोहतरम कर दूं बयान, बात ये हजरत उवैसी की करो इस पर ध्यान। पेश एक आया उवैसी को अचानक हादसा, होने वाला है उवैसी हिंद का तू बादशाह। हो रही उम्मीद उवैसी होंगे मुख्यमंत्री, मंत्री होंगे हमारे आपके सब संतरी। आपके इस हादसे से बन चुका है इत्तिहाद, रब की जानिब से भी आसानी बड़ी मुश्किल के बाद। हमने जो परखा उवैसी की निराली शान है आला निराली और सही ईमान है। घर से चलता है उवैसी बस कफन ही बांध कर, रास्ते में गहरी खाई घर पर आए फांद कर। वक्त मरने का मुकर्रर लाज़मी मौत आएगी, घर में जो बैठे बिठाए एक दम ले जाएगी। सामने सबके उवैसी का बड़ा ऐलान है, कुछ नहीं बिगड़ेगा जब तक साथ में रहमान है। यह नहीं मरने के बारे में किसी का इख्तिलाफ, मौत के बारे में हिंदू मुस्लिमों का इत्तिफाक। हिंदुओं का भी न मरने से कोई इनकार है, जिसको पूछोगे कहेगा हर घड़ी तैयार है खुदा सच्चा नबी कुरान और ईमान असल। हक अगर आता है बातिल फिर चलेगा सर के बल। मौत से इनकार जिसका है बड़ा उसका कसूर, हाँ करो इनकार कर दो फिर भी मरना है जरूर। सामने आएंगी सबके जो करी करतूत हैं, कुछ नहीं बिगड़ेगा ईमान आपका मजबूत है। हो कमी कोई किसी में लाजमी शर्माएगा, सामने बातिल के आकर हक सदा टकराएगा। है नहीं ताकत किसी के तीर में तदबीर में, बस वही होगा किसी की जो लिखा तकदीर में। ऐसे हमलों से उवैसी कह रहा डरता नहीं, वक्त से पहले कोई भी देख लो मरता नहीं। बेशक मैं सुबह घर से निकलता हूँ कफन को बांध कर, उवैसी कह रहा है मैं सुबह घर से निकलता हूँ कफन को बांध कर, वापस आ जाता हूँ खाई रास्ते की फांद कर। कर रहे हो क्यों मेरा तुम इन पटाखों से मजाक, मरने वाला एक उवैसी आगे तैयार 1 लाख। गोलियां चलवा के मुझ पर क्यों दिखाते हो मरोड़। मर गया जो एक उवैसी फिर बनेंगे 2 करोड़। गुस्सा क्यों करते हो मेरे देख कर अंदाज को, तुम दबाओगे ना हरगिज इस मेरी आवाज को। 2 बड़े शूटर थे खेली आकर एकदम होलियां, अपने पिस्टल से चलाई फिर उन्होंने गोलियां। एक रजब जुमरात का दिन फरवरी की 3 थी, 5:20 पर वो घड़ी संगीन थी। आज मूली गाजरों का सबके दिल में है मुकद्दर, है नहीं इंसान को पर मारने मरने का डर।
ہجری 1443 عیسوی 22/2000 اس وقت سارے موت کے رتھ پر سوار تھے میری گاڑی ڈرائیور محترم یامین خان شکر اس میرے خدا کا جو بچی ہم سب کی جان سب کی بچ گئی اس میرے مولا کی دین دوسری گاڑی ڈرائیور تھے میئر ماجد حسین غلام صابر محترم حاجی ڈرائیور ساتھ میں فروری کی 3 تھی تاریخ دن جمعرات میں 4 گاڑی تھی الیکشن کے سنو پر 4 میں جیتنے والوں میں سمجھو مت نہ سمجھو ہار میں 4 گاڑی تھی ہماری شہر میرٹھ سے چلی تھے میری گاڑی میں حاجی محترم شوکت علی تیز بس چل کر سفر اپنا لیا ہم نے سمیٹ ہائی وے پر آئے گئے تھے پھر ہم پلازا ٹول گیٹ ٹول پر گاڑی ہماری جب ہوئی آ کر سلو سوچا پھر جلدی کرو مت ٹھہر کر آگے چلو ہم وہاں پہنچے پلازا پر دھماکہ زور سے وہ دھماکہ سن کر ایک دم ہم نے دیکھا غور سے محترم یامین بولے چل رہی ہیں گولیاں کھل رہی تھی خون کرنے کی اچانک ہولیاں ہم نے جو دیکھا مخالف تھے ہمارے 10 قدم بال اتنے بچے ہم اس میرے رب کا کرم بال ان سے بچے ہم اس میرے رب کا کرم اس گھڑی دیکھو ڈرائیور کا دماغ ایک دم پھرا مار دی گاڑی سے ٹکر وہ وہیں نیچے گرا تھے پلکھوا ہائی وے کا ایریا جو نیشنل مار کر گاڑی سے ٹکر کر دیا مسئلے کو حل دوسری گاڑی میں ٹکر سے ہوا نقصان ہے اس گھڑی نقصان سمجھو ایک بڑا احسان ہے اٹھ کر پھر گاڑی کے نیچے سے چلا وہ دوڑ کر ایلٹو تھی کار ان پر جس کو بھاگے چھوڑ کر موقع پر ہاپوڑ ضلع کی پہنچی پولیس ایک دم ان کو پھر ایک دم حراست میں لیا ہو کر گرم تھی نیت ان کا ارادہ کرنا چکنا چور کا ایک بادل پور کا ان میں ایک سہارنپور کا 307 ان کے اوپر کر دیا پھر کیس ہے برا گولی چلانا کہہ رہا سب دیس ہے ایک نیا سسٹم تھا ان کے سامنے جو لے مرا CCTV اس جگہ پر لگ رہا تھا کیمرہ نقل و حرکت کیمرے میں اس گھڑی کی آ گئی اس کو جب دیکھا تو ان پر سنسنی سی چھا گئی پھر تو آسانی سے دونوں بس وہیں پکڑے گئے دونوں بس پولیس کے ہاتھوں میں وہیں جکڑے گئے ویڈیو فوٹیج CC کیمرے میں آ گئے کیمرے کو دیکھ کر وہ ایک دم گھبرا گئے پوچھ تاچھ ان سے ہوئی تھی ان کا دونوں کا بیان کڑوی لگتی تھی اویسی ان کے بھائی کی زبان پہنچے پھر دیکھو صدن میں امتیاز احمد جلیل یہ کہا سیکورٹی دو خود بنے جا کر وکیل بولے وہ میرے اویسی کا کرو ایک دم دھیان بات کو سن کر کہ ان کی پھر ملے 22 جوان سبحان اللہ
سن کے پھر بولا اویسی یہ نہ مجھ سے پیار ہے، کیوں مروں ایسی گھٹن میں کر دیا انکار ہے۔ ایک دفعہ حملہ بڑا گھر پر اویسی کے ہوا، بچ گئی تھی جان اویسی پوری دنیا کی دعا۔ دوستو دلی شہر میں ہے اویسی کا مکان، سامنے تھانے کے بالکل بھی نہیں امن و امان، سامنے تھانے کے پھر بھی ہے نہیں امن و امان۔ سارے نیتاؤں کی ہے دلی کے اندر کوٹیاں، جو الگ ہو کر کے رہتے بانٹ جا لیتے بوٹیاں۔ وقت جب آتا ہے دیکھو موت کا ٹلتا نہیں، موت وقت جب آتا ہے دیکھو موت کا ٹلتا نہیں۔ کر دیا انکار ایک دم بات ویسی کی صحیح۔ نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون، جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون، موت جس کی آ چکی ہو پھر بچا سکتا ہے کون۔ گام بھیسانی میرا نور محمد نام ہے، جو برا کرنے پر آئے گا برا انجام ہے۔ کرنا ہم سب کی حفاظت اس خدا کا کام ہے۔